بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم دوستو, میرا نام ہے اجاز احمد اور میں آپ کو سمپل ٹیک اینڈ ٹپس میں خوش آمدید کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دوستو سب سے پہلے تو میں معذرت چاہوں گا کہ کافی دنوں سے میں آپ کے لیے کوئی ویڈیو نہیں بنا سکا. اس کی مین ریزن یہ ہے کہ میرے تایا ابو جو کہ اس دنیا سے جا چکے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. میں آپ سب لوگوں سے بھی یہی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لیے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. یہ مین وجہ تھی جس کی وجہ سے میں کافی دنوں سے ویڈیو آپ کے لیے نہیں بنا سکا. ابھی آپ کو میری ویڈیو اسی روٹین سے ملتی رہیں گی. آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اکثر جب اپلیکیشن وغیرہ یا کچھ ایسی چیزیں ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو ایک آٹومیٹکلی آپ کے موبائل میں یا میموری کارڈ میں فولڈر بن جاتا ہے, تو بعد میں آپ اس کو ڈیلیٹ کر دیتے ہیں لیکن وہ فولڈر ڈیلیٹ نہیں ہوتا. تو اگر ایسے تلاش کر کے اس کو ڈھونڈ کے ڈیلیٹ کرنا ہو تو بہت مشکل ہوتا ہے. بہت سارے فولڈر ہوتے ہیں جو صحیح طرح سے ہم چیک نہیں کر سکتے کہ یہ کون سا فولڈر ہے, خالی ہے یہ یا اس میں کچھ ڈیٹا ہے. سو اس کے لیے آج میں ایک ایسی اپلیکیشن بتاؤں گا آپ کو کہ جس سے آپ ون کلک سے وہ ایمپٹی فولڈر بنا تلاش کیے ڈیلیٹ کر سکتے ہیں. آپ ایک کلک کریں گے تو وہ اپلیکیشن خود بخود خالی جو آپ کے فولڈر ہوں گے وہ ڈھونڈے گی اور ان کو ڈیلیٹ کر دے گی. تو دوستو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب لازمی کریں, کیونکہ میں آپ کے لیے ایسی انٹرسٹنگ اپلیکیشن, ٹیک ویڈیو, موبائل ٹپس اینڈ ٹرکس کی ویڈیو بناتا رہتا ہوں. تو جن لوگوں نے آلریڈی سبسکرائب کیا ہوا ہے میں ان کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اور ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اسی طرح مجھے سپورٹ کرتے رہیے. چلیے دوستو ابھی جان لیتے ہیں اس اپلیکیشن کے بارے میں, وہ کون سی ہے اور اسے یوز کیسے کرنا ہے. سب سے پہلے ہم جائیں گے اپنے پلے اسٹور پر, یہاں سرچ کریں گے ہم ایمپٹی فولڈر, ایمپٹی فولڈر کلینر. تو یہ اپلیکیشن آ چکی ہے, میں نے اس کو چونکہ پہلے سے انسٹال کیا ہوا ہے تو آپ اس کو انسٹال کیجئے. میں یہاں سے اس کو اوپن کرتا ہوں. سمپل سا اس کا انٹرفیس ہے, آپ دیکھیں گے کہ کلین لکھا ہے, آپ کلین پہ کلک کیجئے اور یہ سرچ کرنا شروع کر دے گا. دیکھیے یہ ابھی سرچ کر رہا ہے, آپ کا پوری جو میموری ہے اس کو دیکھ رہا ہے, جو بھی ایمپٹی فولڈر ہوگا جو کام کا نہیں ہوگا وہ ڈھونڈ کے اس کو ڈیلیٹ کر دے گا. تو اس میں چند سیکنڈ لگ سکتے ہیں تو تھوڑا ویٹ کیجئے. یہ دیکھیے 34 آئٹم ڈیلیٹ, پھر سے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. وہ ڈیلیٹ ہونے کے بعد آپ دیکھ لیے, بہت جلد بتا رہا ہے آپ کو کہ ابھی آپ کی کوئی ایسی آئٹم نہیں ہے, یعنی فولڈر نہیں ہے خالی جس کو ڈیلیٹ کرنا ہو. تو یہ ایک سمپل سی اپلیکیشن ہے دوستو, بہت ہی کمال کی اور بہت ہی یوزفل اپلیکیشن ہے. تو اس کو انسٹال کیجئے, یوز کیجئے اور مجھے بتائیے گا کہ یہ اپلیکیشن آپ کو کیسے لگی. تو دوستو اگر آپ کسی بارے میں اسپیشلی جاننا چاہیں تو مجھے کمنٹس میں وہ بھی ضرور لکھیے گا, میں انشاءاللہ کوشش کروں گا آپ کے لیے وہ ویڈیو ضرور بناؤں. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا دوستو, آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.